السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، اللہ کی ذات سے امید ہے کہ آپ سارے خوش و خرم ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت تندرستی عطا فرمائے، اللہ خاتمہ ایمان پر فرمائے۔ دوستو، میرا نام ڈاکٹر ارشد محمود مغل ہے اور میں عرصہ 16 سال سے ہومیوپیتھک پریکٹس کر رہا ہوں۔ ڈسٹرکٹ گوجرانوالا کا ٹاؤن ہے علی پور چٹھا، ادھر ہی میرا کلینک ہے، ادھر ہی پریکٹس کرتا ہوں۔ تو اگر میرے کسی بھائی کو یہ مسئلہ ہو کہ اس کی جو منی ہے وہ پتلی ہو، پانی کی طرح پتلی ہو، ظاہر ہے جب منی پتلی ہوگی تو دوسرے جو فیل ہوتے ہیں اس کے اندر بھی کمی آ جاتی ہے، اور وہ بھائی دوائیاں لے لے کے کھا کھا کے تھک چکا ہو، تنگ آ چکا ہو، تو وہ بھائی ہم سے رابطہ کریں، انشاءاللہ ہم اس کا علاج کریں گے، میڈیسن بھی دیں گے اور کچھ غذائیں اس کو بتائیں گے کہ آپ نے یہ کھانی ہے، یہ نہیں کھانی۔ اب بیچارے کو معلوم نہیں ہوتا، علم نہیں ہوتا، وہ چیزیں کھاتا ہے جس سے منی اور پتلی ہوتی ہے۔ تو 2 شیشیاں ہوں گی ہماری، دونوں کے اندر گولیاں ہوں گی، وہ تقریباً 2 مہینے کی میڈیسن ہوگی۔ اگر کوئی ٹی سی ایس کے ذریعے منگوائے گا تو اس کا خرچہ جو ہے وہ 600 روپے ہوگا، 600 کی میڈیسن ہوگی، اور اگر وہ پوسٹ آفس کے ذریعے منگوائے گا تو اس کا خرچہ جو ہے وہ 550 روپے ہوگا۔ اگر میرے کسی بھائی کو یہ میڈیسن چاہیے، کسی قسم کا سائڈ افیکٹ نہیں ہے اور یہ ریزلٹیبل چیز ہے، آزمائی چیز ہے، آزمودہ چیز ہے۔